Duty of one Muslim to another. The Holy Quran states all believers are but brothers and sisters. All Muslims are brothers and sisters in faith, no matter where we come from and what language we speak or how rich or poor we are. So, होली कुरान हमें बताता है, कुरान शरीफ हमें बताता है कि जितने भी हम मुसलमान लोग हैं, जितने भी अल्लाह को मानने वाले लोग हैं, वो एक तो सबके सब ब्रदर एंड सिस्टर्स हैं, चाहे वो आपके रियल ब्रदर एंड सिस्टर्स हैं हो ना हो, लेकिन वो फिर भी आपके ब्रदर एंड सिस्टर्स हैं। क्यों? क्योंकि हम सब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। आदम अलैहिस्सलाम, प्रॉफिट आदम अलैहिस्सलाम जो है वो हमारे फोर फादर थे, राइट? उस बिहाफ पे, उस पॉइंट ऑफ व्यू से हम सब मुसलमान आपस में ब्रदर एंड सिस्टर्स हैं। अब ऑल मुस्लिम्स ब्रदर एंड सिस्टर्स इन फेथ, क्योंकि हम सबका फेथ सेम है, हम सब कलमा पढ़ते हैं, हम सब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते हैं, ठीक है? तो एक तो हमारा फेथ सेम है। नो मैटर वेयर वी कम फ्रॉम, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो मुसलमान जो है वो पाकिस्तान से है, इंडिया से है, जर्मनी से है, कनाडा से है, यूएसए से है, या फिर वो किसी भी कंट्री से है, सऊदीया से है, मिडिल ईस्ट से है, कहीं से भी है, ठीक है? इस चीज़ से कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोई मुसलमान कहाँ से। सो तीसरी चीज क्या है? व्हाट लैंग्वेज वी स्पीक, हम कौन सी लैंग्वेज बोलते हैं ये भी मैटर नहीं करता। हम जर्मन कहते हैं, हम इंग्लिश कहते हैं, हम उर्दू स्पीक करते हैं, हिंदी स्पीक करते हैं, कोई सी भी लैंग्वेज हम स्पीक करते हैं, डजेंट मैटर, बिकॉज हमारी जो अल्लाह की ज़बान है वो तो अरबी है, राइट? वो तो अरबिक है। तो फिर हमें इस बात से कोई मैटर नहीं है कि हम जो है वो स्पीक करें अरबिक, ठीक है? और इस बात से भी कोई फर्क नहीं पड़ता है कि हाउ रिच और पुअर वी आर, ठीक है? हम कितने रिच हैं और कितने पुअर हैं। ऐसा नहीं है कि पुअर की वैल्यू इस्लाम में कम है और रिच की वैल्यू ज़्यादा है, रिच पर्सन की वैल्यू ज़्यादा है, या फिर रिच की वैल्यू कम है और पुअर की ज़्यादा है। ऐसा कुछ नहीं है। हर एक अपने गुड डीड्स के बिहाफ पर जो है वो कैलकुलेट किया जाएगा क़यामत के दिन, ठीक है? एक तो ये चीज़ क्लियर होगी अच्छे तरीके से। अब आगे देखते हैं। Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam has said, you will see the believers in their mercy, love and kindness to each other. अच्छा, अब हम पढ़ रहे हैं कि एक मुसलमान की ड्यूटी क्या है दूसरे मुसलमान के ऊपर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क्या बताया कि एक जो ईमान की हालत में होता है ना, जो मुसलमान होता है, जो ईमान जिसके पास फेथ होता है, जो ईमान की हालत में होता है, एक तो वो हमेशा से रहम दिल होता है, ठीक है? मर्सी करता है दूसरों के ऊपर, नरमी करता है दूसरों के ऊपर, लव उसमें बहुत ज़्यादा होता है और काइंडनेस उसमें बहुत ज़्यादा होती है। किसी की प्रॉब्लम को सुन के बहुत जल्दी परेशान हो जाता है और फिक्र करता है, ठीक है? जस्ट लाइक वन सिंगल ह्यूमन बॉडी, when a limb complain the whole body, when a limb complain the whole body react with sleeplessness and fever. नबी वसल्लम ने हमें क्या बताया है कि एक मुसलमान हमेशा नरम दिल होता है, रहम दिल होता है, काइंड होता है, मर्सी होता है, और अगर किसी भी मुसलमान को कोई तकलीफ होती है तो आपको ऐसे ही फील होनी चाहिए जैसे आपके पार्ट ऑफ बॉडी में दर्द होता है तो आपको फील होती है, या आपको बुखार होता है तो आपको फील होती है, या आप बहुत स्लीपी होते हैं तो आपको कैसा फील होता है। ऐसे ही जब आप किसी मुसलमान को तकलीफ में देखें तो आपको फील होना चाहिए। अब हम देख रहे हैं ना आजकल पैलेस्टाइन में क्या हो रहा है, तो हम बीइंग ए मुस्लिम हमें उसको फील करना चाहिए। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जब हम किसी की कोई तकलीफ देखें तो एक मुसलमान जब किसी दूसरे मुसलमान की तकलीफ देखता है तो वो उसको फील करता है। अगर वो फील ना करे ना, दैट मींस ही इज नॉट अ गुड मुस्लिम। नंबर वन, अ मुस्लिम इज ऑलवेज रेडी टू हेल्प अनदर मुस्लिम। एक तो मुस्लिम जो है उसकी ये नेचर होनी चाहिए कि वो हमेशा दूसरे मुसलमान को हेल्प करे। अब वो हेल्प किसी भी किस्म की हो सकती है फातिमा, लाइक वो हेल्प जो है वो स्टडी में भी हो सकती है, वो हेल्प जो है वो
कुकिंग में भी हो सकती है, क्लीनिंग में भी हो सकती है, फाइनेंशियल भी हो सकती है, फिजिकल भी हो सकती है अगर उसको ज़रूरत है और आपको फिजिकली उसके साथ रहना ज़रूरी है, और इमोशनली भी हो सकती है। इमोशनली कैसे होती है? जब कोई इंसान बहुत ज़्यादा परेशान होता है तो हम उसके साथ बैठते हैं, उससे बात करते हैं, उसको कंफर्ट देते हैं, ठीक है, ये इमोशनल कनेक्शन होता है उसके साथ। फिजिकल कैसा होता है? कोई इंसान बहुत लोनलीनेस फील कर रहा है, लोनली है, तो आप उसके साथ जो उसको कंपनी देते हैं वो बेसिकली आप उसको कंफर्ट कौन सा दे रहे हैं? आप फिजिकल कंफर्ट दे रहे हैं। फाइनेंशियल क्या? अगर वो उसको पैसे उसके पास नहीं है, कम है, कोई चीज़ बाय करना है, कोई ज़रूरत है, कोई बिल्स है, ग्रॉसरी है, उसके पास नहीं है, नीडी है, वो फाइनेंशियली उसको हेल्प करना ये भी फाइनेंशियल नीड में आ जाता है। तो एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का ऐसा नहीं सिर्फ बातों बातों में ही ख्याल रखता है, हर तरीके से ख्याल रखता है, ठीक है, चाहे वो फाइनेंशियल हिसाब से हो, चाहे फिजिकल हो, चाहे इमोशनल हो, ठीक है। नंबर 2, a Muslim shares in the joy and pain of his brother and sister. मुस्लिम जो है ना अपनी खुशी और अपना गम, ये दोनों चीज़ें मुसलमान भाई और बहन के साथ शेयर करता है, ठीक है, अपनी खुशी भी शेयर करता है और अपना गम भी शेयर करता है, ठीक है। A Muslim will not refuse to talk like पॉइंट नंबर 2 में बस ये जहन में रखे कि चाहे खुशी की कोई बात हो हमें हमेशा शेयर करनी चाहिए, और गम की कोई बात हो तब भी हमें हमेशा शेयर करनी चाहिए। A Muslim will not refuse to talk to his fellow Muslims for more than 3 days. हम ये बात पहले भी पढ़ चुके हैं ना काफ़ी दफ़ा कि एक मुसलमान को इजाज़त नहीं है कि वो दूसरे मुसलमान से 3 दिन से ज़्यादा बातचीत करना छोड़ दे। अगर नाराज़गी है किसी बात पे तो अल्लाह ने, अगर बहुत गुस्सा है तो अल्लाह ने कितनी इजाज़त दी है कि चलो ठीक है 1 दिन 2 दिन या मैक्सिमम 3 डेज, मैक्सिमम 3 डेज के बाद चाहे आपकी गलती है या आपकी गलती नहीं है, आपने जाना है, सॉरी करना है, मनाना है, नहीं तो 4th डे से आपको हर एवरी डे सिन मिलेगा, गुना मिलेगा, ठीक है। तो आपने 3 दिन से ज़्यादा किसी मुसलमान के साथ नाराज़ नहीं रहना। A Muslim does not disgrace or insult his brother or sister. मुस्लिम जो होता है ना कभी भी किसी को जो है ना वो लेट डाउन नहीं करता, ठीक है, उसको इंसल्ट नहीं करता उसकी, ठीक है। ये एक मुसलमान की हैबिट होती है कि किसी दूसरे मुसलमान की इंसल्ट ना हो, उसको डिसग्रेस ना हो, ठीक है। अगर अगर वो गलत भी है ना तो हम अपने लफ्ज़ों से उससे इस तरह से बात करें कि ये इजहार नहीं हो, ये पता ना चले कि हम उससे बहुत ज़्यादा अपसेट हैं या गुस्से में हैं उससे, ठीक है। A Muslim is not jealous over the goods of his brother or sister. ये बहुत ज़रूरी और आजकल के ज़माने के हिसाब से बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है, क्योंकि देखो हर इंसान की फाइनेंशियल कंडीशन डिफरेंट होती है, ठीक है, कोई बहुत ज़्यादा रिच होता है और कोई बहुत ज़्यादा पुअर होता है। ख़ास तौर पे आपके फैमिली के अंदर हो सकता है बहुत सारे ताया चाचा ये लोग रिच हो और आपके पास वो फैसिलिटीज़ या वो लग्जरीज ना हो जो उनके पास हो, या हो सकता है आपके पास हो और उनके पास नहीं हो। तो हमें इस बात का बिलीव रखना होता है कि डेस्टिनी अल्लाह की तरफ से होती है, तकदीर अल्लाह की तरफ से होती है। किसी को बहुत ज़्यादा दिया है अल्लाह ने तो भी अल्लाह उसको टेस्ट कर रहे हैं कि अल्लाह ने उनको जो दिया उसमें से वो कितना लोगों पे खर्च करते हैं, कितना दीन के काम करते हैं, दीन सीखने में कितना लगाते हैं। और और अगर आपको कम दिया है तब भी आप कितना शुक्र अदा करते हैं अल्लाह का, कम होने के बावजूद खुशी से ज़िंदगी गुजार रहे हैं उसी के अंदर, या कंप्लेंट्स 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 कर रहे हैं। तो दोनों ही तरीके से अल्लाह ने टेस्ट रखा है, ठीक है। किसी को दे के अल्लाह टेस्ट करते हैं और किसी से ले के अल्लाह टेस्ट करते हैं। लेकिन होता क्या है जब हम किसी के पास कोई चीज़ देखते हैं तो काइंड ऑफ जेलसी फील करते हैं, ओ ये इनके पास कैसे आ गई, हमारे पास तो नहीं है, ठीक है। अगर आपको कोई किसी की चीज़ देखते हैं और अगर आपको वो अच्छी लगती है तो अगर आपको भी चाहिए तो हम ये बोल सकते हैं, ओ अल्लाह आपने इसको दिया है आप मुझे भी दे दीजिए, ठीक है। और इसके पास जो चीज़ है उसमें भी बरकत दे और मुझे भी दे दे, और मेरे पास जो चीज़ है उसमें भी बरकत दे दे। ये दुआ तो अलाउड है, ये दुआ तो हम कर सकते हैं। लेकिन ये कि किसी की कोई चीज़ देख के ये फील करना, जेलस हो जाना और ये दुआ करना, या इस तरह से फील करना कि इसके पास क्यों आ गई, इसके पास कैसे आ गई, मेरे पास होनी चाहिए थी, इसके पास तो नहीं होनी चाहिए थी, ये जेलसी है, ठीक है। किसी के पास किसी की कोई चीज़ देखकर
जेलस हो जाना, किसी का कोई टॉय, किसी के कपड़े, किसी की कोई भी दूसरी चीज़ ऐसी जो आप देखो और जेलस फील करो, ये इस्लाम में अलाउड बिल्कुल भी नहीं है कि इसके पास अच्छा क्यों है और मेरे पास क्यों नहीं है। हाँ, ये ज़रूर अल्लाह ने अलाउड किया है कि आप ये कहें अल्लाह आपने उसको भी दिया है, आप मुझे भी दे दीजिए। ठीक है, आपको कोई तो किसी का कोई टॉय पसंद आया, आपने फौरन दिल में बोला ओ अल्लाह आपने उसको भी दिया है, आप मुझे भी दे दीजिए। कोई अच्छा खाना, कोई अच्छे कपड़े, कोई अच्छा टॉय, कोई भी चीज़, ठीक है, तो आप फौरन दुआ करते ओ अल्लाह आपने उसको दिया, आप मुझे भी दे दीजिए। ठीक है, लेकिन जैसे कुरान के अंदर आता है हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के बारे में कि जब वो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के हुजरे में जाते हैं तो वो देखते हैं हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के पास तो बहुत सारा खाना रखा हुआ होता है, फूड होता है, तो वो पूछते कहाँ से आया है तुम्हारे पास मरियम? तो वो कहती है मेरे अल्लाह ने दिया है। तो जैसे ही वो कहती है ना मेरे की जब अल्लाह ने आवाज आ रही दिया है, हाँ अब आवाज आ रही है। तो जो जैसे ही मुश्किलों वो से कहते डाउनलोड हुए। जैसे ही वो कहते हैं कि मेरे अल्लाह ने दिया, वो कहती है मेरे अल्लाह ने दिया है, तो ज़करिया अलैहिस्सलाम फ़ौरन अल्लाह से दुआ मांगते हो अल्लाह अगर आप मरियम अलैहिस्सलाम को ये सारी चीज़ें दे सकते हैं तो आप मुझे भी, मेरे पास बेबीज़ नहीं है, मुझे बेबी दे दीजिए। तो ये अल्लाह ने अलाउड किया है, आप इस तरह से तो मांग सकते हैं कि अल्लाह आपने उसको दिया है आप मुझे भी दे दीजिए, मगर ये आप नहीं कह सकते कि उसको क्यों दिया, उसके पास अच्छा क्यों है, उसके पास वो अच्छा खाता है, वो अच्छा घूमता है, अच्छा फिरता है, उसकी लाइफ बहुत अच्छी है, मेरी अच्छी क्यों नहीं है। ये अल्लाह ने अलाउड नहीं किया, इस तरीके की बातें करना और इस तरीके की चीज़ों को फील करना, ये जेलसी में आता है। ठीक है, अच्छा उसके बाद अ मुस्लिम ऑलवेज हाइड द फॉल्ट्स ऑफ अनदर मुस्लिम। अगर किसी इंसान का कोई फॉल्ट नज़र आता है, एक मुसलमान का काम है कि दूसरे मुसलमान के फॉल्ट को हाइड करे। ठीक है, उसके फॉल्ट को, अब ये ना बहुत कॉमन प्रॉब्लम है हम मुस्लिम्स के अंदर भी कि अगर हमें किसी की कोई बात पता चलती है ना, हम जल्दी जल्दी चाहते हैं इसको भी बता दें, उसको भी बता दें, उसको भी बता दें, उसको भी बता दें, इसके अंदर ये प्रॉब्लम है, ये बुराई है, ये बुराई है, ये ऐसा करता है, वो वैसा करती है, ये यूं करता है, वो यूं करता है, करते हैं ना हम ऐसा। तो आप मम्मा पापा को तो बताने की इजाज़त होती है क्योंकि वो आपके पेरेंट्स हैं, आपको आपको वो तरबियत कर रहे होते हैं, इस्लाह कर रहे होते हैं, तो जब उनको पता चलती है तो वो बताते हैं इसमें से राइट क्या है, रॉन्ग क्या है। ठीक है, लेकिन हर किसी के सामने बैठ के हर कोई बात करते बैठना ये अच्छी हैबिट नहीं है। ठीक है, दूसरों के फॉल्ट्स फाइंड आउट करना ये अच्छी हैबिट नहीं है, एक मुसलमान किसी के फॉल्ट्स फाइंड आउट नहीं करता। ठीक है, कहते हैं कि अगर कोई मुसलमान आपको शराब की दुकान पे भी जाता हुआ दिखे तो एक मुसलमान को उसके साथ दूसरे देखने वाले मुसलमान को उसके साथ अच्छा गुमान रखना है, उसको ऐसा सोचना है कि आई थिंक हो सकता है वो एड्रेस पूछने के लिए अंदर गया हो सकता है वो कोई भी अच्छा रीज़न बना के आप सोच सकते हैं, लेकिन आप ये नहीं सोचेंगे ओह अच्छा शराब की दुकान में गया, शराब खरीदने गया होगा, ये कितना ख़राब इंसान है, ऐसे गुमान रखने अल्लाह ने मना किया है। ठीक है, बदगुमानी अल्लाह ने मना फरमाई है। ठीक है, तो इससे भी हमें बहुत ज़्यादा बचना चाहिए। ठीक है, कि किसी के हम फॉल्ट तलाश करें, अपने आप के फॉल्ट्स हमेशा तलाश करने चाहिए, दूसरों के फॉल्ट्स को नहीं देखना चाहिए। ठीक है, A Muslim is always the first to greet another Muslim. हमेशा सलाम दुआ करने में पहल करनी चाहिए, सबसे फर्स्ट आप होने चाहिए। कोई मेहमान घर में एंटर होता है, बड़े हैं आपके, सुबह शाम आप सलाम जो है वो करने की आदत बनाएं। सलाम जो है वो बहुत पीस और जो है ना सलामती को लेकर आता है। पॉइंट नंबर 8, it is a duty of a Muslim to visit his sick brother or sister and to attend his or her janaza. अच्छा, ये एक मुसलमान की ड्यूटी है कि वो किसी बीमार मुसलमान का जब सुने तो उसकी इयादत करे। ठीक है, ये हमने बहुत दफ़ा पहले भी बात की है कि अगर आपको पता चलता है, अगर आपके बैक होम में इंडिया में या कहीं पे भी या पाकिस्तान में, लाइक अगर आपको पता चलता है कोई बीमार है, वो आपके क्लोज रहता है। ठीक है, वो कराची में ही रहता है या अगर आप जिस भी सिटी में रहते हैं उसी सिटी में रहता है, तो फिर आपका काम क्या है कि आप जाके उसको विजिट करें हॉस्पिटल में या घर पे। ठीक है, लेकिन अगर वो दूर रहता है, अलग कंट्री में रहता है, आप जा नहीं सकते हैं, तो फिर आपको फ़ोन करके कम से कम खैरियत मालूम करना ज़रूरी है। ठीक है, नंबर 2, उसका जनाजा अगर उसकी डेथ हो जाए, एक ड्यूटी है एक मुसलमान की कि उस दूसरे मुसलमान का उसमें जनाजा लाजमी अटेंड करना है।
ठीक है। A Muslim accept the invitation of his fellow Muslim. जब एक मुसलमान किसी दूसरे मुसलमान को दावत देता है तो उसकी दावत को भी एक्सेप्ट करना दूसरे मुसलमान के ज़िम्मे है। दूसरे मुसलमान को चाहिए कि वो उसकी दावत को रिजेक्ट ना करे। जैसे नॉर्मली जब हम बाहर की कंट्रीज में रहते हैं ना, तो जब हम किसी को दावत देते हैं तो नॉर्मली जिनकी फैमिलीज होती है ना, वो ऐसे कहते हैं कि अच्छा हम देखेंगे, हमारे फैमिली से कोई दावत नहीं आई ना तो फिर हम आ जाएंगे, और वो उनको हैंग कर देते हैं, राइट। तो ये तरीका बिल्कुल भी सही नहीं होता है, और हमें दूसरे की दावत को एक्सेप्ट करना होता है, ठीक है। दूसरे जब आपको कोई दावत दे तो आपको डिफ्रेंशिएट नहीं करना होता, बल्कि आपको उसको एक्सेप्ट करना होता है। ये एक मुसलमान के ज़िम्मे है, एक मुसलमान की रिस्पॉन्सिबिलिटी में आता है कि जब कोई मुसलमान दावत दे तो उसकी दावत को एक्सेप्ट करना है। और एक रीज़न बाज़ दफ़ा ये भी बन जाता है कि आपकी उसके साथ नाराज़गी है, लड़ाई है, अब आप कह रहे हैं नहीं मैं तो नहीं जाऊँगा उसकी दावत में, उसने मुझे बुलाया मगर मेरी तो उससे बातचीत नहीं है तो मैं तो नहीं जाऊँगा। तो अगर किसी मुसलमान ने आपको इनवाइट किया है, बहैसियत मुसलमान आपको उसकी दावत एक्सेप्ट भी करनी है, चाहे आपकी लड़ाई भी हुई है। आपने उससे मूड सही भी करना पड़ेगा, आपको उसकी दावत में जाना भी पड़ेगा। लोग कहते थे नहीं मैं फलां की शादी में तो नहीं जाता, हमारी बातचीत नहीं है उससे, मैं फलां की दावत में नहीं जाऊँगा क्योंकि मेरी उससे बातचीत नहीं है। तो ऐसा इस्लाम ने इजाज़त नहीं दिया है, ठीक है। क़यामत के दिन पकड़ हो जाएगी। आप यहाँ दुनिया में तो ऐसा कर लेंगे कि नहीं जाएंगे, मुँह एक्सक्यूज़ कर देंगे, कोई जवाब ही नहीं देंगे, यहाँ पर बच जाएंगे, लेकिन क़यामत के दिन पकड़ होती है। A Muslim makes peace between other Muslims who are fighting and arguing. अगर एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को लड़ता हुआ देखे या बहस करता हुआ देखे, आर्ग्यू करता हुआ दिखे, तो मुसलमान के ज़िम्मे है कि उनकी सुलह सफाई करवा दे, ठीक है। ना कि तेल डालने का काम करे, हाँ हाँ इसने तो ये भी किया था, हाँ हाँ उसने तो वो भी किया था। अगर ऐसा करेगा तो क़यामत के दिन उसकी पकड़ हो जाएगी, ठीक है। तो ख्याल क्या रखना होता है, ख्याल ये रखना होता है कि एक मुसलमान को दूसरे मुसलमान से कभी भी बहस नहीं करनी है, और अगर किसी की और की हो रही है लड़ाई तो पूरी कोशिश करनी चाहिए कि उनके दरमियान में पैचअप करवा दे, उनके दरमियान में दोबारा से लड़ाई को ख़त्म करवा दे और उनकी सुलह सफाई करवा दे, किसी भी रीज़न से कोई भी बहाना बना के, ठीक है। तो ये पूरी कोशिश करनी चाहिए। ये 8-10 चीज़ें ऐसी हैं कि ये हर मुसलमान में होनी चाहिए, ठीक है। एक क्विक रिव्यू कर लेते हैं हम कि क्या चीज़ें मुसलमान के अंदर होनी चाहिए। एक मुसलमान हमेशा दूसरे मुसलमान की मदद करता है। मैंने बताया मदद कभी कभी पैसों से भी होती है, कभी कभी फाइनेंशियली मदद नहीं होती, कभी कभी इमोशनली होती है, कभी कभी फिजिकली होती है। फिजिकल मदद कौन सी होती है कि उसको आपके साथ की ज़रूरत है, आपका होना वहाँ पे ज़रूरी है। लेट सपोज कोई बीमार है, ठीक है, उसकी तीमारदारी करनी है, अब आपको फिजिकली वहाँ होना ज़रूरी है ना, आप वहाँ पे मौजूद होंगे तो करेंगे ना। अब आप भाग रहे हैं, नहीं भाई फलां कर लेगा फलां कर लेगा, मेरी जिम्मेदारी तो नहीं है, उसकी है, मैं तो खुद बीमार हूँ, मेरे तो अपने घर के इतने काम है। तो ये बड़ी पकड़ की बात है, खास तौर पे जो आपके करीब के रिश्ते हैं, और खास तौर पे दादा दादी नाना नानी और ये सारे जो रिश्ते होते हैं बहुत करीब के रिश्ते होते हैं। इसके अंदर अपना हिस्सा खुद से आगे बढ़ के डालना चाहिए, खुद से कहना चाहिए कि हम एक दिन हमारा भी लगा दें कि हम आके इसको निपटाने की कोशिश कर लेते हैं, क्योंकि हम करीब भी रहते हैं, हम आसानी से इंशाल्लाह मैनेज कर लेंगे। उस दिन अगर कोई काम आपके आगे पीछे हो भी जाते हैं घर के तो इट्स फाइन, इट्स ओके, ठीक है। इसमें इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपकी नीयत अल्लाह से अजर लेने की है ना। तो अपना हिस्सा खुद आगे बढ़ के डालना होता है, इंसान को इंतज़ार नहीं करना होता कि दूसरे ने हमें बोला ही नहीं, बोल के तो हम कर देते, ऐसा नहीं होता, ठीक है। एक मुसलमान हमेशा दूसरे मुसलमान की मदद के लिए हमेशा तैयार रहता है और आगे बढ़ के खुद से ऑफर करता है, खुद से आगे बढ़ के कहता है कि ये काम मुझे दे दें, इसको मैं निपटा दूंगा इंशाल्लाह, और फिर उसको पूरा टाइम पे करके भी दे, ठीक है। ये तो हो गई फिजिकल हेल्प। फाइनेंशियल मैंने बताया, कोई किसी का अगर कोई भी मसला है पैसों के हिसाब से, तो ज़रूरी नहीं आप बहुत अमीर हो तभी किसी की फाइनेंशियल मदद करेंगे। अगर आपके पास 50 रुपये भी है ना, उस 50 रुपये में से भी आप अगर किसी को 5 रुपये निकाल के दे रहे हैं, अल्लाह ये नहीं देखते कि आपके पास आप 100-100 रुपये ही निकाल के 500-500 रुपये 1000 रुपये निकालेंगे तभी वो मदद में काउंट होगा, ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं है, अल्लाह ने एक उसूल बना दिया है कि किसी के पास कम है तो वो कम निकाल सकता है, तो ज़्यादा है तो ज़्यादा निकाले, मगर निकाले।
ایکسکیوزز نہ دیتا بیٹھے کہ میرے پاس ہے ہی نہیں، میرے پاس ہے ہی نہیں، بس ہر وقت ہاتھ پھیلا کے دوسرے سے لیتا رہے، میرا پورا نہیں ہو رہا، میرے پاس ہے نہیں، خود بیٹھا ہوا ہے، کوئی فکر نہیں ہے۔ دیکھو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا بتاتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ بتاتے ہیں محنت کرو، ٹھیک ہے، کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ محنت کرتے رہو، اپنا ارننگ کا ذریعہ خود بناؤ، اور پھر اللہ سے برکت کی دعا مانگتے رہو، سب سے ضروری چیز۔ اور برکت کی دعا کے ساتھ ساتھ اگر کم ہے تو کم میں ہی گزارا کرنے کی عادت بناؤ، لیکن خوشی سے۔ اس کے اندر کمپلینس اللہ سے، لوگوں سے نہیں کرنا ہے کہ کوئی ہمارا کرتا نہیں ہے، کوئی ہمارے ساتھ اچھا نہیں ہے، کوئی کیوں کرے گا، کوئی کیوں کرے گا؟ آپ کی ذمہ داری آپ کی اپنی ہے نا۔ ہاں اگر کم ہے تو کم میں اچھے سے گزارا کر کے خوشی خوشی اسی میں سے خیرات کریں، خوشی خوشی اسی میں ہی ہر ایک کو بتا الحمدللہ اللہ کا بڑا کرم ہے، جتنا ہے اللہ نے جو دیا ہے، جیسے بھی ہے اللہ الحمدللہ۔ یہی اللہ نے چیک کرنا ہوتا ہے، جس کو نہیں دیا اس سے اللہ یہ چیک کرتے ہیں کہ میں اگر اس کو نہیں دے رہا تو یہ میرا شکر ادا کرتا ہے یا نہیں کرتا، یا یہ کمپلینس میں لگ جاتا ہے، یہ شکایتوں میں لگ جاتا ہے۔ اور جس کو بہت زیادہ دیتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ اللہ اس کو آزما نہیں رہے ہوتے، اللہ اس کو بھی آزما رہے ہوتے ہیں، اس کو اس لیے آزما رہے ہوتے ہیں کہ وہ دیکھتے ہیں پیسہ کہاں خرچ کر رہا ہے، وہ غریبوں کی ضرورت مندوں کی مدد کر رہا ہے نہیں کر رہا، وہ دین کے کاموں میں پیسہ لگا رہا ہے نہیں لگا رہا، وہ اپنا وقت لگا رہا ہے نہیں لگا رہا دین کے کاموں میں۔ انسان سوچے بھائی میرے پاس تو بہت پیسہ ہے، مجھے کیا ضرورت ہے دین کا کوئی کام کرنے کی، کسی کو دین پڑھانے کی، سمجھانے کی، یا اس طرح کی کوئی وہ کرنے کی نہیں۔ آپ کا وقت بھی بہت امپورٹنٹ ہے، آپ کی فزیکل، آپ کا ایموشنل، آپ کا فائنینشیل اور آپ کا ٹائم، یہ چار چیزیں بہت ضروری چیزیں ایک مسلمان کی دوسرے مسلمان کے ساتھ شیئر کرنی، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ایموشنل میں نے بتایا کہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کبھی کبھی کوئی انسان بہت ہمت ہار جاتا ہے، بہت لو ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، لڑائی ہو گئی، جھگڑا ہو گیا، کوئی مر گیا، کوئی بات ہو گئی، تو اس ٹائم پہ آپ کی الفاظ اس کو جو کمفرٹ دیتے ہیں نا، اس کا بھی بہت اللہ نے ثواب رکھا، بہت ثواب رکھا۔ تو بعض دفعہ کسی کو آپ کے الفاظوں کی ضرورت ہوتی ہے، بعض دفعہ آپ کو کسی کے ساتھ کی ضرورت ہوتی ہے، بعض دفعہ کسی کو فائنینشیل ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے، پیسوں سے ضرورت ہوتی ہے، اور بعض دفعہ کسی کو آپ کے وقت کی ضرورت ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چاروں ہی چیزیں اللہ نے بتائی کہ ان چاروں طریقوں سے ایک مسلمان دوسرے مسلمان کی مدد کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ دین ایسا نہیں ہے کہ آپ کے پاس پیسہ ہے اور اب آپ سوچیں کہ میرے پاس تو پیسہ ہے تو مجھے کیا ضرورت ہے کسی کو دین پڑھانے کی، سمجھانے کی، یا مجھے اپنے ٹائم کو میں اور اچھے سے کہیں گھوم کے پھر کے خرچ کر لوں۔ نہیں، یہ آپ کی ذمہ داری ہے، ٹھیک ہے۔ دین کا پھیلانے کا کام کرنا اللہ نے آپ کے ذمے رکھا ہے، اس کو آپ نے کسی نہ کسی کو دین کو پڑھانا ہے، سمجھانا ہے، جو سیکھا ہے وہ سکھانا ہے، ٹھیک ہے۔ قرآن کسی کا صحیح کروا دیا، کسی کو اسلامک اسٹڈیز میں یہ سب کچھ جو آپ حدیثیں اور یہ سارے مینرس کی چیزیں پڑھتے ہیں کہ ایک مسلمان کو کیسا ہونا چاہیے، سیرہ پڑھتے ہیں، فقہ پڑھتے ہیں، جو بھی چیزیں آپ سیکھ رہے ہیں سمجھ رہے ہیں، ایک مسلمان کی ذمہ داری ہے وہ آگے بھی دوسروں کو اسی محبت کے ساتھ سکھائے، ٹھیک ہے۔ یہ نہیں ہے کچھ پراؤڈ ہو کسی کا وہ دیکھو مجھے آتا ہے اور میں تمہیں سکھا لیا، ایسا نہیں، بہت جھکاؤ کے ساتھ اور بہت محبت کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ اللہ کو عاجز لوگ پسند ہیں، اللہ کو جھکے ہوئے لوگ پسند ہیں، اللہ کو ایسے میں کرنے والے لوگ پسند نہیں ہیں، اللہ کو ایسے تکبر کرنے والے، اللہ کو ایسے بڑھ بڑھ کے بولنے والے لوگ پسند نہیں ہیں۔ کم بولیں لیکن جہاں ضرورت ہے وہاں بولیں، اور پھر اپنا حصہ دین کا ڈالتے رہیں بالکل جہاں ضرورت ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تو ایک ہو گیا پوائنٹ نمبر 1 جو بہت امپورٹنٹ ہے، ٹھیک ہے، اس کو ہمیشہ ذہن میں رکھنا۔ دوسری چیز ہم نے پڑھی کہ ایک مسلمان اپنی خوشی بھی دوسرے کے ساتھ شیئر کرتا ہے اور اپنا دکھ بھی شیئر کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ بعض دفعہ ہم کیا ہوتا ہے دکھ تو بتا رہے ہوتے ہیں، خوشی کی چیز نہیں بتا رہے ہوتے ہیں، کہیں سے پیسہ آیا ہے، کہیں سے کوئی خوشی کی بات آئی ہے تو وہ چھپانے کی کوشش کرتے ہیں کسی کو پتہ نہ چل جائے کہ میں خوش ہوں، اور جہاں دکھ کی بات ہے وہاں سب کے سامنے بولنا شروع ہو جاتے ہیں۔ لائف میں بیلنس نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ بیلنس لائف نہیں ہے۔ اللہ نے کیا فرمایا کہ اپنی خوشی کی خبر بھی شیئر کرو تو اپنے دکھ کی خبر بھی شیئر کرو، ٹھیک ہے، انشاءاللہ مسلمانوں کے ساتھ۔ نمبر 3 اللہ نے کیا ہم کو سمجھایا کہ اگر کسی سے لڑائی ہو جائے 3 دن سے زیادہ اجازت نہیں کہ آپ کسی سے بات کرنا چھوڑ دیں، 3 دن کے اندر سے آپ کی غلطی تھی، آپ کی غلطی نہیں تھی، آپ کو فکر ہونی چاہیے کہ مجھے گھر میں رہنے والے بندے سے یا یہ رشتے دار سے یا دوست سے، محلے سے، پڑوسی سے مجھے اپنی بات چیت کو ٹھیک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔
ہم مسلمان ڈز ناٹ گریس اور انسلٹ ہز برادر اور سسٹر، کبھی بھی کسی کی انسلٹ نہیں کرتا، چاہے سامنے والے کی غلطی بھی ہو، مگر اس کے الفاظوں کا استعمال ایسا ہونا چاہیے کہ سامنے والے کو انسلٹ بھی نہیں. یہ بہت کامن پرابلم ہے ہمارے گھر میں، ہمارے گھروں میں، کہ ہم جب جب کسی کے سے لڑنے پہ آتے ہیں نا تو ایسی انسلٹ کرتے ہیں اور ہم فیل کرتے ہیں اپنا سارا غصہ ساری بھڑاس نکال لیں اور ہمارا دل اندر سے سکون میں آ جائے کہ ہم نے سب کچھ بول لیا، اس کی اتنی انسلٹ کر دی اتنی انسلٹ کر دی کہ بس اب وہ یاد رکھے گا. یہ ایک مسلمان کی شان نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ ایک مسلمان ایسا نہیں ہوتا. مسلمان کبھی دوسرے مسلمان سے جیلس نہیں ہوتا. میں نے آپ کو کیا بتایا کہ اللہ کے تقدیر کے اوپر آپ کو راضی رہنا ہوتا ہے اور یقین رکھنا ہوتا ہے کہ تقدیر اللہ سبحانہ و تعالیٰ بناتے ہیں، کسی کو زیادہ دیتے ہیں کسی کو کم دیتے ہیں. جس کو زیادہ دیتے ہیں اس کو بھی آزما رہے ہیں، اس کو بھی ٹیسٹ کر رہے ہیں کہ وہ کتنا خرچ کرتا ہے اللہ کے راستے میں اور کتنا اللہ کا شکر ادا کر رہا ہے. ایسا تو نہیں ہے کہ پیسہ ہونے کی وجہ سے اللہ کو ہی بھول کے بیٹھ گیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اللہ یہ اس کا ٹیسٹ کر رہے ہوتے ہیں. اسی طریقے سے جب اللہ کسی کو کم دیتے ہیں تب بھی اللہ اس کو ٹیسٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ کمپلین تو نہیں کرتا رہتا، شکایتیں تو نہیں کرتا رہتا، نظر دوسروں کے اوپر رکھ کے یہ تو نہیں سوچتا رہتا اس کا کتنے مزے کی زندگی ہوتی ہے، اس کی کتنی مزے کی زندگی، ان کے تو زندگی میں بڑے مزے آ رہے ہیں، ان کے تو بڑے مزے آ رہے ہیں، ہمارے ساتھ تو ایسے پرابلم ہے، ہمارے ساتھ تو ویسے پرابلم ہے. تو اللہ بعض دفعہ کسی کو کم دے کے بھی آزماتے ہیں کہ وہ میرا شکر ادا کرتا ہے یا نہیں کرتا. تو ہمیں کبھی کسی کی حالت کو دیکھ کے جیلس نہیں ہونا چاہیے، چاہے وہ علمی حالت ہو، چاہے وہ فائنینشیلی حالت ہو، چاہے وہ اس کے کپڑے ہوں، اس کا گھر ہو، اس کا رہن سہن ہو. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا میں راضی رہنا چاہیے کہ اللہ نے اس کی تقدیر ویسی ہی بنائی ہے، اس کا بھی حساب کتاب ویسے ہی ہوگا. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتاتے ہیں کہ عثمان نہیں نبی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا جنت میں میری آپ سے ملاقات ہوگی؟ دنیا میں تو میں ہر وقت آپ کے ساتھ ہوتا ہوں، میری بڑی خواہش ہے کہ جنت میں میری آپ سے ملاقات ہو، تو کیا جنت میں میری آپ سے ملاقات ہوگی؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ہاں عثمان تمہاری جنت میں میرے سے ملاقات ہوگی، لیکن تم 500 سال کے بعد آ کے مجھ سے ملو گے. تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 500 سال کے بعد میں آپ سے آ کے ملوں گا؟ تو کہتے ہیں ہاں تم 500 سال کے بعد آ کے مجھ سے ملو گے. تو پوچھتے تو میں 500 سال کے بعد کیوں ملوں گا آپ سے؟ تو پتہ ہے کیا جواب دیتے ہیں نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کو؟ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جواب دیتے کہ عثمان اللہ نے تمہیں اتنا پیسہ دیا ہے، اتنا پیسہ دیا ہے کہ اس کا حساب بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اتنا ہی سخت لیں گے. 500 سال تم اللہ کو اپنے پیسے کا حساب کتاب دیتے رہو گے، کہاں خرچ کیا، کیسے کمایا، کتنا خرچ کیا، کتنا غریبوں پہ، کتنا صدقہ، کتنا خیرات، کتنا اللہ کی راہ میں، کتنا دین کیسا سنبھالا، کتنا یاد رکھا، کتنا بھول گئے، اور پتہ نہیں کتنے سوال جواب. 500 سال تمہارے جو اللہ نے تمہیں پیسہ دیا ہے نا، اس جو شان و شوکت دی ہے اس کا حساب کتاب تم سے اللہ لے گا. پھر 500 سال بعد اللہ تمہیں جنت میں بھیجے گا، تب تم آ کے مجھ سے ملو گے. تو ایسا نہیں ہے کہ کسی کے پاس پیسہ ہے یا کسی کے پاس اگر اس کی زندگی بہت اچھی نظر آ رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بڑا کامیاب انسان ہے. نہیں، اس کا حساب بھی اتنا ہی سخت اللہ لیں گے. تو ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ اگر آپ نے ہم کو کم دیا ہے تو ہو سکتا ہے ہمارا حساب کتاب بھی آپ بہت آسان لے لیجیے اور ہمیں جلدی سے جنت میں بھیج دیجیے گا، نہ کہ ہم دوسروں کا دیکھ دیکھ کے دنیا میں جالس ہو کے اپنے بلا وجہ کے گناہوں میں اضافہ کریں. ٹھیک ہے؟ اچھا چھٹا، مسلم always hide faults of another Muslim. یہ بھی ہم بات کر چکے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے گناہوں کو چھپاتا ہے، ان کی غلطیوں کے اوپر پردہ ڈالتا ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ قیامت کے دن ہمیں معاف کر دے تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم لوگوں کو معاف کر دیں، ان کی جو فالٹس ہیں نا ان کو ہائی لائٹ نہ کریں. اور یہ ہماری عادت ہے بحیثیت مسلمان. ہم کیا کرتے ہیں جیسے ہی ہمیں کسی کی کوئی چیز پتہ چلتی ہے نا تو ہم جو ہے وہ اس کے فالٹس کو بتانا شروع کر دیتے ہیں، ہر ایک کو بتاتے ہیں، ہر ایک کو بتاتے ہیں. تو دیکھو پیرنٹس کو بتانا اس کی اجازت ہے، ٹھیک ہے؟ پیرنٹس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اجازت دی ہے کیونکہ وہ آپ کے پیرنٹس ہیں، وہ آپ کی تربیت کرتے ہیں، ان کو آپ بتا سکتے ہیں. ہسبینڈ وائف کو بتا سکتا ہے، وائف ہسبینڈ کو بتا سکتی ہے، ٹھیک ہے؟ بچوں کے درمیان میں آپ لوگ بیٹھے ہوئے ڈسکشن کر رہے ہیں، ان کو بھی آپ بتا سکتے ہیں. لیکن ہر کسی تھرڈ پرسن کو روک کے بتانا یہ ایک مسلمان کی عادت شان نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ قیامت کے دن پکڑ ہو جائے گی اگر اس کی نیچر میں یہ چیز ہے.
مسلمان ہمیشہ کسی سے ملتا ہے تو پہل کرتا ہے، مسلمان کوئی بیمار ہے تو اس کی عیادت کرتا ہے، کسی کا جنازہ ہو جائے تو فوراً جنازے میں شریک ہوتا ہے، کوئی مسلمان اگر اس کو دعوت دی تو اس کی دعوت کو ایکسیپٹ کرتا ہے، اس کی دعوت میں ضرور جاتا ہے، چاہے لڑائی بھی ہوئی ہو۔ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے ساتھ اگر کوئی لڑائی جھگڑا ہو جائے تو ان کے لڑائی جھگڑوں کو سلجھانے کی، اور اگر بحث بازی ہو جائے تو کوشش کرتا ہے ان کی بحث بازی کو ختم کروانے کی اور ان کی لڑائی کو ختم کروانے کی، نہ کہ اس کے اندر بالکل آگ لکڑی ڈالنے کا اور تیل ڈالنے کا کام کرے، ایسا نہیں، ٹھیک ہے۔ مسلمان کی ہمیشہ عادت ہونی چاہیے جہاں لڑائی ہو جائے اس کی فکر ہونی چاہیے کہ مجھے ان کی صلح صفائی کروانی ہے، اور ہمارے گھروں میں 10,000 دفعہ اس طرح سے ہو جاتا ہے، کوئی لاؤڈ ہو گیا، کوئی لڑ گیا، کوئی ناراض ہو گیا، تو کوشش آپ کی سچے دل سے یہ ہونی چاہیے کہ کسی کی ناراضگی ہے تو نہ کہ اس کے اور کان بھریں بلکہ ان کے درمیان صلح صفائی کرا دیں۔ اللہ نے اس کا بہت اجر رکھا ہے، قیامت میں بہت بھاری اجر رکھا ہے کسی دو لوگوں کے درمیان صلح صفائی کروانے کا۔ According to the Sayyidina Abu Darda radiallahu anh, the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, on the day of resurrection, some persons shall come out of their graves with their faces shining. قیامت کے دن کیا ہوگا؟ ابو دردہ رضی اللہ عنہ نے بتایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ قیامت کے دن کچھ لوگ ایسے ہوں گے جب وہ اپنی قبروں سے باہر آئیں گے تو ان کے چہرے چمکتے ہوئے ہوں گے۔ They shall be seated upon pearls studded pulpits and people will look at them endlessly. وہ جو ہے نا موتیوں کی صوفوں کے اوپر بیٹھے ہوئے ہوں گے اور لوگ ان کو حسرت سے دیکھ رہے ہوں گے۔ They shall be neither prophet nor martyr، حالانکہ نہ وہ شہید ہوں گے اور نہ وہ پروفٹس ہوں گے، نبی ہوں گے۔ تو یہی دو کی شان بہت زیادہ ہے نا، یا تو شہید کی شان بہت زیادہ ہے یا تو انبیاء علیہ السلام کی شان بہت زیادہ ہے، لیکن نہ تو وہ انبیاء ہوں گے، پروفٹ ہوں گے، نہ تو وہ شہید میں سے ہوں گے۔ بدو asked، ایک نے پوچھا، او رسول اللہ، who are they، وہ کون لوگ ہوں گے جو اتنے موتیوں، جن کے چہرے چمکتے ہوئے ہوں گے قیامت کے دن، اور وہ موتیوں کی جو ہے وہ نشستوں پہ بیٹھے ہوں گے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتایا، tell us how we could recognize them، اور وہ کون لوگ ہوں گے اور ہم ان کو کیسے پہچانیں گے کہ انہوں نے کیا ایسا عمل کیا جس کی وجہ سے وہ ایسے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم said they are those person who loved each other for the sake of Allah، یہ وہ لوگ ہوں گے جو صرف اللہ کی خاطر کسی سے محبت کرتے ہیں، اللہ کی خاطر تعلق رکھتے ہیں، اللہ کی خاطر نبھاتے ہیں، اللہ کی خاطر محبت رکھتے ہیں، اللہ کی خاطر ان کے کام کرتے ہیں، اللہ کی خاطر ان کے دل بالکل صاف رہتے ہیں۔ وہ ایسا نہیں سوچتے یہ تو کرتا نہیں ہے میں اس کا کیوں کروں، یہ تو میرے سے صحیح بات نہیں کرتا تو میں کیوں کروں، یہ تو میرا کوئی کام ہی نہیں کرتا میں اس کا کوئی کام کیوں کروں، یہ تو مجھ سے صحیح سے بات ہی نہیں کرتا میں اس سے بات کیوں کروں، ٹھیک ہے۔ یہ وہ لوگ ہوں گے جو کوئی ان سے خراب طریقے سے بات کرے تو بھی اچھی بات کرتے ہیں، کوئی ان کے کام کرے نہ کرے یہ سب کے کام کرتے ہیں، یہ کبھی نہیں کہتے اس نے نہیں کیا اس نے نہیں کیا میں کیوں کروں تم کیوں کرو، یہ صرف اللہ کی رضا کے لیے ہر ایک کے ساتھ اچھا معاملہ کرتے ہیں، ہر ایک کے ساتھ، کیونکہ ان کی فکر کیا ہوتی ہے؟ قیامت کے دن اللہ سے ریوارڈ ملے، اللہ سے تعریف ملے۔ تو ایسے لوگ جب قیامت کے دن قبروں سے نکلیں گے تو ان کے چہرے چمکتے ہوئے ہوں گے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو موتیوں کی نشستوں پہ بٹھائیں گے، ان کی جو جگہیں ہوں گی نا بیٹھنے کی وہ موتیوں کی بنی ہوں گی، یعنی کہ پرز اوریجنل جو پرل ہوتا ہے نا کتنا مہنگا ہوتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے اوپر بٹھائیں گے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم کو بھی انہی لوگوں میں سے بنا دے، کیونکہ اس کے پیچھے محنت تو سخت ہے، اتنے سارے پوائنٹس ہیں جو ابھی ہم نے پڑھے، ان سارے 10 پوائنٹس کو ذہن میں رکھنا، ان کے اوپر ہر وقت عمل کرنا، اور پھر جا کے یہ مقام ملے گا اللہ کی طرف سے انشاءاللہ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ایک ایک لفظ کے اوپر عمل کرنے والا بنائے، فکر کرنے والا بنائے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ قیامت کے دن ہمارے بھی چہرے چمکتے ہوئے بنائے اور ہمارے کو بھی موتیوں کی نشستوں پہ بٹھائے انشاءاللہ۔ اوکے، تو اب اس کو یہاں تک رکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کیا سمجھ میں آیا جلدی جلدی اپنے پوائنٹس شیئر کر لیجیے تاکہ پھر ہم کلاس کو اینڈ کرتے ہیں۔ دوسرے لوگ کو ہیلپ کرنے کا، اور ویری گڈ، اور ہم لوگ کو کچھ دکھتا ہے تو اللہ سے مانگنے کا جو ہم لوگ کو بھی چاہیے، جو بھی چاہیے اللہ سے مانگنے کا، ویری گڈ، اور
3 days سے اور مسلمان کے ساتھ اینگری نہیں رہنا چاہیے. ہاں 3 دن سے زیادہ کسی سے اینگری نہیں رہنا چاہیے. اور ہے نا آپ کو کچھ پوائنٹ سمجھ میں آئے, یاد ہے؟ بہت سارے ہیں فاطمہ. کسی کوئی بیمار ہے تو اس کو جو بیمار ہیں ان کی عیادت کے لیے جانا چاہیے. اگر کسی کا جنازہ ہو جائے, کوئی ڈائی ہو جائے, پھر جنازے میں بھی شامل ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, جنازے میں جانا چاہیے اگر کوئی مر گیا اور ہے. جو کہتے ہیں جو جانا چاہیے اور ایکسیپٹ کرنے کا. ہاں اگر کوئی دعوت دیتا ہے تو اس کی دعوت کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. اور اگر کوئی چیز بات ہو تو پیرنٹس کو بتانا چاہیے اور کسی کو نہیں بتانا چاہیے. صرف پیرنٹس کو بتانے کا مقصد اچھی بات ہے تو آپ شیئر کریں. آپ نے پڑھا ہے نا, اچھی بات, جوائے کی بات ہے, خوشی کی بات ہے تو بھی آپ شیئر کریں, اور غم کی بات ہے تو بھی شیئر کریں. لیکن ہاں اگر کسی کی کوئی شکایت ہے, کسی سے کوئی پریشانی ہے, تو بلا وجہ میں ہر کسی کو اس کے بارے میں نہیں بتانا چاہیے. ٹھیک ہے, صرف پیرنٹس اگر پوچھ رہے ہیں, پیرنٹس سے آپ کو مشورہ ہے, ڈسکشن ہوتی ہے, اس وجہ سے پیرنٹس کو بتانا ضروری ہے. ادروائز اٹس ناٹ نیسیسری کہ پیرنٹس کو بھی آپ کو بتانا ہے. یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں جو ابھی آپ لوگوں نے پڑھے. اس کا آپ لوگ اسکرین شاٹ لے لیجئے ساتھ میں, اور اسکرین شاٹ لے کے اس کا پرنٹ نکال کے اس کو اپنے کمرے میں لکھ کے لگائیے. ٹھیک ہے, تاکہ آپ لوگوں کو یاد رہے. اردو میں لکھ کے لگا لیں. ٹھیک ہے, یہ پورے 10 پوائنٹ جو ہے نا, اس کو ایک بڑے سے پیپر کے اوپر لکھیں اور اس کو اپنے جہاں بھی آپ کا کمرہ ہے نا وہاں پہ لکھ کے لگا لیں آپ کو, تاکہ زندگی یہ سامنے ٹیچر یہ اوپر کے پیٹرن دکھائے گا کون سی اس کے ٹاپک پہ. ڈیوٹی آف ون مسلم ٹو انادر, ایک مسلمان یہاں کی سے لے لوں. کیا ذمہ داری ہے. ٹھیک ہے, اس کا اسکرین شاٹ لے لیں کوئکلی. اور یہ سب نے ہنا آپ نے اردو میں لکھنا ہے اور فاطمہ آپ نے انگلش میں لکھنا ہے. ٹھیک ہے, اچھا آپ وقت ٹائٹل اوپر کیے گا, ٹائٹل کی بھی کھینچ لوں, اسکرین شاٹ لے لیں. ایک منٹ, ایک سیکنڈ. وہاں سے تو میں نے لے لی اسکرین شاٹ. آپ نے لے لیا فاطمہ؟ یس 6 تک تو لے لیا. ہاں 6 تک پورا ہو گیا, 6 تک آدھا ہوا تھا. لے لیجیے اس کا اسکرین شاٹ. یہ آپ لوگ سمجھیں, یہ آپ لوگوں کا ہوم ورک ہے. ٹھیک ہے, یہ پورے 10 پوائنٹس آپ نے اپنے بیڈ روم کے اندر یہ تو کارڈ بلیک سے اچھے سے لائن آ گئی. ڈیکوریٹ کر کے اور اس کو اپنے کمرے کے ڈور پہ لگانا ہے. ٹھیک ہے, یہ ہو گیا 6 ہو گیا. یس 6 ہو گیا. 7 8 9 10. ایک منٹ. لے لیا. ٹھیک ہے, اب یہ آپ لے لوگوں کا ہوم ورک ہے. آپ لوگوں نے اس کو اچھے سے, اب یہ ویکینڈ ہے آپ لوگوں کا, اس کو اچھے سے آپ لوگوں نے ایک چارٹ کے اوپر لکھنا ہے اور آپ نے اپنے ڈور کے اوپر ہینگ کرنا ہے مما کے ساتھ ہیلپ لے کے. ٹھیک ہے, مما کے ساتھ ہیلپ لے کے اس کو بنانا ہے. ہنا آپ اردو میں اس کو لکھ لیجیے گا اور فاطمہ آپ انگلش میں لکھ لیجیے گا, اور مجھے پھر آپ نے تصویر کھینچ کے گروپ کے اوپر بھیجنی ہے کہ آپ نے یہ ڈور پہ ہینگ. ٹھیک ہے, کیونکہ یہ اتنے امپورٹنٹ پوائنٹ ہیں اور اتنا لائف کے اندر یہ ضروری ہے کہ ایک دفعہ آپ کے ڈور پہ لگا ہوا ہوگا, آپ کو زندگی بھر یاد رہے گا کہ ایک مسلمان کو یہ ٹاپک آپ کس پہ ڈالیں گے, یوٹیوب میں؟ میں یوٹیوب پہ ڈال دوں گی. ٹھیک ہے انشاءاللہ. تو یہاں تک رکھتے ہیں, دعا پڑھ لیتے ہیں. آپ لوگوں نے اس کو لکھ کے اور پھر آپ نے مجھے بھیجنا ہے. اگر فاطمہ آپ کو لکھنا ٹو مچ کام لگ رہا ہے تو آپ پرنٹ آؤٹ کر کے بھی لگا سکتی ہیں. ٹھیک ہے, اس کو ٹائپ کر کے پرنٹ نکال کے بھی لگا سکتے ہیں اچھا سا ڈیکوریٹ کر کے. لیکن جو بھی آپ کو مما کے ساتھ ڈسکس کر کے جس بھی طریقے سے بنانا ہے آپ بنا کے, اور پھر انشاءاللہ لٹکانے کے بعد وہاں کی تصویر مجھے لے کے بھیجنا. ٹھیک ہے, اوکے اوکے انشاءاللہ. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانك سبحانك اللهم وبحمدك, اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت, نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب اليك. نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين, وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم سائمہ جان السلام. آپ نے جو نیو لیسن اسٹارٹ کیا تھا نا تو میں نے اس میں وہ کی بھی تھی کمنٹس.